जिसका 5 अगस्त का दिन आया, अल्लाह बताए वो दिन हमें कभी न दिखाए। उस वक्त क्या बीती हमारे ऊपर, हमें कहां कहां पर बंद रखा गया। गुजारिश है, मौलवाना गुजारिश है, मौलवाना अपील है, क्योंकि किसी को, किसी वर्कर को या सपोर्टर्स आइस्ट पार्टी की तरफ पुलिस हलन मिलवा के खून आसाम तुलने की सड़क छानने आवे के یم سے آمن عزت امن سان خطر اسٹیٹ ہڈ مانگ کون رہا ہے ہم تو نہیں مانگ رہے ہیں ہم کہتے ہیں جو جموں کشمیر کی پوزیشن 2019 5 اگست سے پہلے تھے ایک وہ واپس دو اور جو دوسرا مسئلہ کشمیر ہے جس کی وجہ سے یہاں ہزاروں نوجوانوں نے اپنی قربانیاں دی یہاں لاکھوں کی تعداد میں گھر ہمارے اجڑ گئے کروڑوں اربوں روپے کا نقصان ہوا وہ مسئلہ کشمیر پاکستان کے ساتھ بات چیت کر کے اور جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ بات چیت کر کے حل کرو اسٹیٹ ہڈ کی تو ہم بات نہیں کرتے نئے نئے قانون بنا رہے ہیں نئے ترمیم بزا رہے ہیں تو پی ڈی پی کا اسٹینڈ کیا رہے گا پی ایچ ڈی کا اسٹینڈ کیا رہے گا کیونکہ یہ آج بھی انہوں نے لال اس کو بند کر دیا یہ نیشنل کانفرنس کے اس لڑکے تو کیا کہیں گے کس طرح کا اسٹینڈ بالکل جہاں بھی ان کو لگتا ہے ریزسٹنس ہے جہاں بھی ان کو لگتا ہے کوئی آواز اٹھا رہا ہے ان کے ظلم اور جبر کے خلاف ابھی دیکھا نہیں 21 سال کی بچی کو انہوں نے پکڑ لیا ابھی دیکھا نہیں کسانوں کے ساتھ کیا کریں اور ایک چیز یہ ضرور ہے کہ جو جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ظلم ستم ہو رہا ہے اس کا کچھ حصہ میں اتنا نہیں کہوں گی جتنا یہاں تو 100 گنا زیادہ ہو رہا ہے اس کا کچھ حصہ اب ہمارے ملک کے اندر ہمارے کسان بھائی ہماری نوجوان بچیاں بھی دیکھ رہی ہیں کہ جموں کشمیر میں بی جے پی کی سرکار نے کتنے ظلم ڈھائے ہوئے ہیں میڈم دس از شاکر ہاؤ ڈو یو سی دی فیوچر آف گپکار الائنس ایز مینی سٹیک ہولڈرز ہیو بین لیونگ دی الائنس ہاؤ ڈو یو سی دی فیوچر آف دس دیکھیں جو گپکار الائنس ہے یہ جموں کشمیر کے لوگوں کی اسپریشنس کی بات کرتا ہے جموں کشمیر کے لوگ چاہتے ہیں کہ الائنس چلے اور یہ الائنس تب تک چلے گی جب تک جموں کشمیر کے لوگ چاہیں گے این آئی اے نے کل اوپن ایف آئی آر دے دیا یہاں پر جو جمہوریت والوں کے خلاف اور یہاں پر جماعت اسلامی کے خلاف اوپن ایف آئی آر درج کیا کہ پکڑ دکڑ شروع ہوگی کیا کہیں گے آپ نہیں یہ تو وہی ہے نا کہ ایک مثال ہے کہ مجھے آدمی دکھاؤ میں جرم دکھا دوں گا یعنی پہلے پکڑتے ہیں اس کے بعد جرم ثابت کرتے ہیں جیسے ہمارے کئی لوگ ہمارے لیڈر بند ہے ان کے خلاف کوئی بات بھی نہیں ان کو کوئی آرڈر بھی نہیں دیا تو اس وقت تو جنگل راج ہے جموں کشمیر میں زیادہ ہے ملک میں بھی ہو رہا ہے اب جنگل راج مگر جموں کشمیر میں زیادہ میم آپ پہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ آپ انجینئر رشید صاحب کے بارے میں کچھ تو کچھ کہو گے کہ اس کے ریلیز کے بارے میں لیکن آپ نے اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا نہیں میں تو کہہ رہی ہوں کہ جتنے بھی ہمارے نوجوان ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے باہر کی جیلوں میں ہیں اور اس میں انجینئر رشید صاحب بھی ہیں ان سب کو جتنی جلدی ہو سکے ان کو رہا کیا جانا